السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، تمام یوٹیوب چینل والوں کو خوش آمدید، اور میری طرف سے سب کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کا مفہوم ہے کہ جو شخص صبح صبح مسجد کی طرف جاتا ہے اس کے ہاتھ میں ایمان کا جھنڈا ہوتا ہے، جو صبح صبح بازار کی طرف جاتا ہے اس کے ہاتھ میں شیطان کا جھنڈا ہوتا ہے. تو میرے تمام یوٹیوب چینل کو دیکھنے والوں سے گزارش ہے، آپ دیکھ لیں کہ آپ مسجد کی طرف جاتے ہیں یا آپ بازار کی طرف جاتے ہیں. اگر آپ مسجد کی طرف جاتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں ایمان کا جھنڈا ہوگا، اگر آپ بازار کی طرف جاتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں شیطان کا جھنڈا ہوگا. تو جو کچھ پڑھا دعا ہے اللہ پاک مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس چینل کو زیادہ زیادہ شیئر اور سبسکرائب کریں. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا.